دعائے ظہور امام زمان علیہ السلام. بسم اللہ الرحیم. اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من سطل والنهار وليا وحفظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا عطا تسكنه ورزقت عنه وتمتعه فيها طويلا يا مغلب القلوب سترت قلوب الذين بحق دم المسلوم اللهم اغفر لنا ما انت احق ولا تغفر لنا ما نحن احق اللهم صل على محمد وعلى محمد بار الها واسطه محمد اهل بيت مجلس الله قبول ومنصور فرما بار الها واسطه محمد اهل بيت مالك بني صفي ازاد رزق مال جان بختلاج اضافه فرما بارے راہ واسطہ ہے باب الحوائج کا جو ہاتھ اس پاک صفی ازا میں اٹھے ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج نہ کرے. بارے راہ واسطہ ہے محمد اہل بیت کا مالک گھر پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرمانا. راجا شیخ صاحب مظلوم زاہد صاحب اس بادشاہ صاحب دیگر جتنے بھی تشریف فرمائے مسلمان مالک سب بھی شرعی حاجات مستجاب فرما. مالک ملک اللہ واسطہ ہے محمد اہل بیت 1400 سال گزر گئی یہ گزر جانی مالک بکھاؤ ویلا بکھاؤ دے میں قرآن دی شاہی ہو گئی سارے بار میں آقا دی عباد شاہی ہو گئی. مالک ملک اللہ سر حق کی کیوا رسول چھت خدا قائم آل محمد ظہور جل جل فرما. ایک صلوات ایسی پڑھی کہ دعائیں مستجاب ہو جائیں. بانی صفی ازا کے حسد رسے تو صلوات دکھاتا ہے بابا زبنن صلوات پڑھو. ایک سلوات ایسی پڑھیں کہ امام رضا بادشاہ کا حرم یاد آ جائے. ایک سلوات ایسی پڑھیں کہ آپ کے میرے صغیرہ کبیرا گناہ معاف ہو جائے. سائیں اگر اونچی سلوات کہہ لیجیے سلوات. ابر کرم کا بھیگتا ساون حسین ہے. ابر کرم کا بھیگتا ساون حسین ہے اور ان حسین حرفوں کا آنگن حسین ہے. ممکن ہے کہ حشر طلب بھی نہ مٹ سکے کیوں اس لا الہ کے لفظ کا ظاہر حسین ہے. چار لائن شہید محسن کی یاد آ گیا کہ مشری حبیب کی نگینہ حسین کا انگشتری ہے دین کی نگینہ حسین کا خیرات میں بھی دیکھ کرینہ حسین کا سورج کو سو چاند اور تاروں پہ غور کر تقسیم ہو رہا ہے پسینہ حسین کا. حسین بادشاہ کی عظمت میں باوازِ بلند صلوات.
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ شروع نہیں کیا تھا تو یہ مومن اشارے کر رہے تھے ایسے ایسے, اور میں جو بھائی بہت کم پڑھتا ہوں خطبے کے بعد, جہاں کوئی مومن پیار کرنے والے بیٹھے ہوں تو وہاں پڑھ دیتا ہوں. انما ولیکم اللہ دی آیت کا ترجمہ کر رہا ہوں. اللہ فرمائے پہلا ولی میں, اور جنہیں تسی پیار نہ لگیا میں ان کی پیار نہ پڑھا, دوسرا ولی میرا رسول, تیسرا ولی وہ ولی ہے حالت رکوع دے زکار دیتی ہے. مگر سر سائل ٹڑدا ٹڑدا مسجد نبوی دے دروازے تے آ گئی. راجا سر سلام نام کیتی ہے, میری کو مدد کرن والا ہے, میری کوئی زکات دیون والا بابا. تیسری واری کوئی جواب نہیں ہے, اس لے اللہ او خیر الرازقین دی سلطنت نازریاں دا ہاتھ پا دیا. انگوٹھی ٹوپی والے کسی جگہ مل جائے گا بھائی پچھلے اپوزیشن کا بندہ ملے مخالف پارٹی. اچھا سر ہر جگہ مخالف بندے ملنگ تین کہ گل بڑی کروڑ گیا کہ بے شک انہیں ملنگ تین کر چھوڑے تو ملنگ بندہ نے ملنگ تین پتا سکوٹھی دینا تو دو دن کی روٹی نہیں کھا سکتا, عمران مطلوب دی آئے بھی کلا سنتی ہے.
دنیا کا بادشاہ کہا تھا، انہوں نے پروف کیا ہے وہاں کا حق بنتا ہے کہ وہ حیدری صاحب کہتے تھے کہ وہ ڈال دے، دونوں ہاتھ بلند کر کے یا جوان پورا زور لا کے بڑا بڑا سگلا نکل گیا نکل نکل کلی کلی علی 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 چمل چمل کلی کلی علی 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 پشتری سوالت نارا عمران رسول قرآن پاک سے پاک یاسین قرآن کا دل ہے، یاسین قرآن کا دل ہے، اسے خاص طبقے واسطے مجلس نہیں پڑھتا، فقط شیعہ واسطے پڑھنا تھے سنی شیعہ واسطے ہاں یاسین قرآن کا دل ہے، راجا صاحب فقط قرآن پاک جو رسول خدا نو یاسین آخیا گیا، رسول خدا نو یاسین کیوں آخیا گیا؟ یاسین مصطفیٰ اکرم حسین اکرم حسین ارشاد ایک خدا ہے، ارشاد ایک خدا ہے،
میری اگر شیر سمجھ آ گیا تو فضائے راجہ صاحب شیر سے ہو جائے رسول خدا کو اتنا خوش مبارک میں رکھا ہے کبھی چنتے ہیں کبھی رخسار چنتے ہیں کبھی مٹھا چنتے ہیں کبھی زلفا چنتے ہیں کبھی گلا چمتے ہیں حضور صاحب گلا چمے اللہ فرمائے جب نہیں جلدی جو میرے محبوب کا پیغام پہنچاؤ سر اٹھاؤ ہلالیو زلفائیں تیری میں خودیاں پہ آگ چبنا مسحر پر پاکستان نے پوری دنیا تک پھیلا دینا کلمہ رسول کا پڑھ رہا ہے مخالفت حسین کی زداری یہ میری آپ سے ہم کیتا مولا جانے کا بندہ جانے میں تبلیغ کر رہا ہوں کلمہ رسول اللہ پڑھتا ہے مخالفت حسین کے گھوڑے کی گھوڑے شیر اٹھاؤ یہ لوگوں کے پاس رہے کہ منظر میں دی گئی کر کی نہیں آئی مسلم نے بشر پڑھتا جو لائے حسین کا
اللہ مسلم نے بشر پڑھتا جو لائلا ہے اس لائلا دل اندر سجدہ حسین دا ہے قائم آئے جو لائلا حسین پڑھنے لگا میں دانت کی خاطر نہیں پڑھنے لگا میرے اوپر سب تو بڑا کرم ہے دنیا چھوڑی تو پیچھے رہ گئے جی پھیری ہے سب تو بڑا کرم ہے کہ جڑا سائیاں ممبر عطا کیتا میرا دل ہے آج ایڈے بڑا اجتماع ہے جلوس ہے شیعہ سنی سماج ہے میں فضیلت نماز دس نماز کروڑ بندے قصیدہ سنا دے ایک بندہ نماز شروع کر دے میری بخشی جو
محشر میں جا رہے ساز ہے، یہ نماز ہے، یہ نماز ہے۔ ایک بندہ ہے رسول خدا کی کچہری چکا دی، کہتے ہیں یا رسول اللہ، اللہ رب العزت نے پانچ نمازیں ہی کیوں فرض کی ہیں؟ رسول خدا تو فرماتے تھے آؤ صلات قائم کرے، پیچھے جناب سلمان فارسی آتے تھے آؤ نماز قائم کرے، وہ تو پھر نماز نماز ہو گیا۔ نون میم نم علیم سے آج کا مطلب کیا ہے؟ بولو بولو چچا باسی والا آج کا مطلب کیا ہے؟ آج وہ شیر پڑے گا مولا علی علیہ السلام کے آخر کرنا، پھر شیر میں پرانا چاچا تمہیں جی ہائی کی تھی، میں پرانا شروع کر آج کا مطلب کیا ہے؟ آج آج کا مطلب کیا ہے؟ مولا علی علیہ السلام کے آخر کیا
میں نے بی بی سے مانگا ہی ہے کہ مولا مجھے دوسروں سے ہٹ کے بنا دے. میں نے مانگا ہی نہیں کچھ اندر سے مطمئن ہوں کدھر سے. تسی اتنی سوری دعا دیتی ہے میرا دل کرتا ہے شیر تمہاری چھوڑی چھپا دے. مولا علی کیا کرے وہ خدا اللہ
Oh,
چاند شاہ جی باسیا حسین نبی ہے شاید بھائی کتنا خوبصورت آیا باسیا حسین آخر باسیا حسین روپ کماری کی اس بات پہ جان قربان بس یا حسین ایک شخص آئے روپ کماری کو کہتا روپ کماری تو جو حسین حسین کر دی رہی ہے اس کے نانا کا کلمہ پڑھ لو رسول پڑھ روپ کماری اس شخص کے پاس لے کے سرن کے نکل کی بھائی جان شوہر حسنین کا بابا نہ تیرا مولا نہ میرا مولا ہم سب کا مولا بولا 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 زبیلا رام گوپال ورما ڈاکٹر کا کلا سجدے کر
جو شیطان ہویا پیا
گئیاں مہمان بن گئی جناب سلیمان ملکہ سنجاب راجا صاحب بی بی امن لال جدو دوجا گنڈا ہوتا سارے سے
سیدہ غوائل کرا بی بی دا حضور نظر بندہ خان جڑا ماتھے نو کہانی سارے سیدہ ماتن کریا روکیا دی بابا اے بند ما کیا مت اپنی بھول سکدی تھی نارا کی نا ڈر گئی پیو دی قبر نا سیدہ نے پھڑ گئی رو رو کے دی آزادی بلی شلوات آبائی آل شاہ صفی کو مشکل